خواتین و حضرات، آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں مسجد الطوبہ کا منظرنامہ. یہ ناظرین، یہ مسجد الطوبہ، یہ اس مسجد کا نام ہے. ویسے مشہور تو گول مسجد کے نام سے کہا جاتا ہے اس کو. آپ دیکھ رہے ہیں یہ منظرنامہ مسجد الطوبہ کا. یہ کوئی نمازی آیا ہوا ہے، فوجی لگ رہا ہے. پھر کرم ہو تیرا میں مدینے چلا، میں مدینے چلا، میں مدینے چلا. یہ والا ہے تیرے ہی ریکارڈ تھے، آواز بھی ریکارڈ تھے. Oh, my God.